خبر شامل کرتے ہیں گجرات سے، جہاں سے ہمیں نظر حسین جلیانی نے رپورٹ کیا ہے۔ ڈسٹرکٹ گجرات پریس کلب کی کرپشن فری پالیسی اور عوام الناس میں دن بدن بڑھتی ہوئی مقبولیت کے پیش نظر گجرات بھر سے صحافی حضرات کے رابطے۔ پاکستان کی سینئر صحافی، نمائندہ بی بی سی، بیوروچیف، روزنامہ، خبریں اسلام آباد، ممبر نیشنل پریس کلب اسلام آباد، ممبر پی ایف یو جی میڈم کبری بی بی کا ڈسٹرکٹ گجرات پریس کلب کا صحافتی دورہ۔ تفصیلات کے مطابق ڈسٹرکٹ گجرات پریس کلب کی مثبت صحافت، کرپشن فری پالیسی اور عوام الناس میں دن بدن بڑھتی ہوئی مقبولیت کے پیش نظر گجرات بھر سے صحافی برادری نے رابطے تیز کر دیے۔ مورخہ 18 نومبر 2022 بروز جمعہ دن 3 بجے پاکستان کی سینئر صحافی، نمائندہ بی بی سی، بیورو چیف، روزنامہ، خبریں اسلام آباد، ممبر نیشنل پریس کلب اسلام آباد، ممبر پی ایف یو جی میڈم کبری بی بی نے ڈسٹرکٹ گجرات پریس کلب کا صحافتی دورہ کیا۔ جنرل سیکرٹری شہباز افضال، مرکزی نائب صدر نظر حسین جلیانی، ڈاکٹر محمد فاروق انور، عمران خان، میڈم راحیلہ سونیا اور پریس سیکرٹری ڈاکٹر محمد فاروق نے معزز مہمان کو ویلکم کیا اور پھولوں کا گلدستہ پیش کیا۔ اس صحافتی دورے میں باہمی تلسپی کے امور اور ملکی صحافتی سرگرمیوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ میڈم کبری بی بی نے ڈسٹرکٹ گجرات پریس کلب کے کرپشن فری منشور کو بے حد سراہا۔